واجبات کی عدم ادائیگی وابڈا نے لیسکو ملازمین کے لیے ٹرانسپورٹ کے استعمال پر پابندی عائد کر دی ہے، اس بارے میں رانا فہد ہمیں بتائیں گے۔ رانا فہد، پابندی عائد کی گئی ہے ملازمین پہ؟ جی بالکل، لیسکو کے 5000 ملازمین جو ہے وہ وابڈا کی بسوں پر دفتر آتے اور گھر جاتے ہیں، اور جو ہے وہ لیسکو کے 4 سکولوں کے بچے بھی جو ہے وہ وابڈا کی ٹرانسپورٹ سے پک اینڈ ڈراپ کی سہولت جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں۔ لیسکو کی جانب سے وابڈا کو ٹرانسپورٹ کے واجبات ادا نہیں کیے جا سکے، جس کے باعث جو ہے وہ وابڈا نے لیسکو ملازمین اور سکول کے بچوں کے لیے ٹرانسپورٹ کا استعمال پر جو ہے وہ پابندی عائد کر دی ہے۔ اس پابندی کے باعث لیسکو کے 5000 سے زائد ملازمین اور 4 سکولوں کے بچے جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ لیسکو کی جانب سے ٹرانسپورٹ کے کرایوں کی مد میں لاکھوں روپے کی ادائیگی نہیں کی گئی، جبکہ لیسکو کی جانب سے گزشتہ 3 ماہ سے واجبات ادا نہیں کیے جا رہے، جس پر وابڈا کی جانب سے یہ پابندی عائد کر دی گئی ہے، اور کسی بھی وابڈا کی بس میں جو ہے وہ کسی بھی لیسکو کے جو ہے وہ ملازم کو سوار نہیں کروایا جا رہا۔ تاہم لیسکو کا کہنا ہے کہ وابڈا کی جانب سے جو ہے وہ ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافہ کیا گیا اور فی بچہ جو ہے وہ۔ رانا فہد، یہ بتائیے، لیسکو لائن سپرنٹینڈنٹس کی ترقیاں کر دی گئی ہیں؟ جی بالکل، لیسکو انتظامیہ نے 34 لائن سپرنٹینڈنٹس کی اگلے عہدوں میں ترقی کر دی ہے۔ یہ لائن سپرنٹینڈنٹ جو ہے وہ گریڈ 2 کے لائن سپرنٹینڈنٹ تھے، جن کی جو ہے وہ گریڈ 1 کے عہدے پر ترقی کی گئی ہے۔ ان میں طفیل احمد شاہد، شاکر نصیر، محمد ساجد، محمود غلام، بلال احمد، سید جہانگیر علی، محمد نواز، اور اس کے علاوہ محمد اشرف، شاہ رخ شہزاد، محمد احسان اور محمد اسد سندھو شامل ہیں۔ لیسکو انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ شکریہ رانا فہد، تفصیلات سے آگاہ کیا آپ نے۔